अलैकुम। इस्लामियात जमात सोम लेक्चर नंबर 2 सबक तौहीद। तौहीद यानी अल्लाह ताला को एक मानना। तौहीद अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके लग़वी मायने एक मानना के हैं। यानी तौहीद लफ्ज़ जो है वो अरबी ज़बान से निकला है और जिसके लग़वी कहते हैं लफ्ज़ी मायने एक मानना, यानी अल्लाह ताला को एक मानना के हैं। तौहीद से मुराद अल्लाह ताला को ज़बान और दिल से एक मानना है। यानी कि बच्चों, तौहीद से मतलब ये कि आप ज़बान से यानी आप ज़बान से ये कहते हो कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी आपने अल्लाह ताला की ज़ात को मानना है, लेकिन दिल से भी मानना। यानी अल्लाह ताला आपको अगर नज़र नहीं आता तो आपको इस बात पर यकीन होना चाहिए कि हमें पैदा करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है, और यही बात आप दिल से मानते हो कि जो चीज़ हमें नज़र नहीं आती, जो खुदा हमें नज़र नहीं आता, वो हमारा रब है और हमें पालने वाला है। और इस बात का यकीन रखना कि अल्लाह ताला हमेशा से मौजूद है और हमेशा रहेगा। और इसके साथ साथ आपको इस चीज़ का भी यकीन होना चाहिए कि जब दुनिया नहीं बनी थी अल्लाह ताला तब भी थे, और जब दुनिया ख़त्म हो जाएगी तब भी अल्लाह ताला का वजूद जो है वो हमेशा से था और रहेगा। वो वाहिद है। वाहिद का मतलब होता है अकेला, यानी अल्लाह ताला अकेला है, ना उसका कोई बाप है ना बेटा है, और उसका कोई शरीक नहीं। शरीक साथी, यानी कि अल्लाह ताला अकेले हैं, उनका कोई साथी नहीं, इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। और हम मुसलमान जो हैं वो अल्लाह ताला के सिवा किसी की इबादत नहीं करते। अक़ीदा तौहीद हमारे ईमान की बुनियाद है और इस्लाम ने इस अक़ीदे पर जोर दिया है। यानी कि इस्लाम के 4 अरकान हैं, लेकिन सबसे पहला रुकन जो है वो तौहीद है, यानी अल्लाह ताला को एक मानना है। जब तक हम इस तौहीद के अक़ीदे पर, नज़रिए पर अमल नहीं करेंगे तो हम जो है वो सच्चे मुसलमान नहीं बन सकते। क्योंकि अगर हम ये यकीन रखेंगे कि अल्लाह एक है और हमने उसकी इबादत करनी है, तो फिर बाकी रुकन जो है जैसे नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, जो ये सब काम हम अल्लाह ताला के लिए करेंगे। और इस्लाम ने भी इस अक़ीदे पर जोर दिया है। कुरान मजीद में बार बार इसका जिक्र किया गया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, और तुम्हारा माबूद यानी अल्लाह ताला एक ही माबूद अल्लाह ताला है और इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। वो बेहद मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। यानी कि खुद अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि मैं ही तुम्हारा रब हूँ और मेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। और फिर वो कहते हैं बेहद मेहरबान, यानी कि हम पर बहुत मेहरबानी करने वाला, हमें चीज़ें देने वाला। और जब हम कोई गलत काम करते हैं या हमसे कोई गुनाह हो जाता है तो अल्लाह ताला हमें माफ़ कर देता है, हम पर रहम करता है। अब सूरह इखलास कौन सी है, ये तो आपको पता होगा कि कुल हुवल्लाहु अहद वाली कुरान मजीद की वो सूरत है जिसमें अक़ीदा तौहीद की वजाहत की गई है। यानी कि पूरी सूरत इखलास में जो है इस बात को बयान किया गया है कि कह दीजिए कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना वो किसी का बाप है और ना बेटा, उसका कोई हमसर नहीं। यानी कि सूरह इखलास में के तर्जमे में भी यही बात बयान की गई कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, यानी कि अल्लाह ताला का जो है तमाम चीज़ों से वो आरी है। यानी कि अल्लाह ताला को ना नींद आती है, ना अल्लाह ताला को भूख लगती है, और ना ही वो किसी का बाप है, ना ही बेटा, और उसका कोई हमसर यानी कि उसका कोई साथी नहीं, हमसर बराबरी करने वाला नहीं है। अल्लाह ताला की ज़ात की तरह अल्लाह ताला की सिफ़ात कहते हैं सिफ़त की जमा, जिसका मतलब होता है खूबी। यानी कि अल्लाह ताला की खूबी में भी उसका कोई शरीक नहीं। यानी अल्लाह ताला की खूबी यानी कि अल्लाह ताला बहुत प्यारे। अल्लाह ताला ने जो दुनिया बनाई है, तमाम चीज़ें जो हैं बहुत खूबसूरत बनाई है। अगर हम बाग में तरह तरह के फूल देखते हैं तो वो हमें पता चलता है कि और हम उनको देखकर खुश होते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है वो अल्लाह ताला ने बनाई हैं और इसको बनाने में उनका कोई साथी नहीं है। वही सबका खालिक, मालिक और राज़िक है। यानी अल्लाह ताला ही सबको पैदा करने वाला मालिक है और राज़िक रिस्क देने वाला है। ज़िंदगी और मौत उसी के कब्ज़े में। हमें ये पता है कि अल्लाह ताला इंसान को पैदा करता है और इंसान ने मरने के बाद भी अल्लाह ताला के पास ही जाना है, और वही इंसान को मौत देता है। कि कोई भी चीज़ उससे पोशीदा नहीं है, पोशीदा छुपी हुई। यानी कि बाज़ बात ये होता है कि हम अपने दोस्त से पेंसिल छुपा लेते हैं, अपने माँ बाप से कोई बात छुपा लेते हैं, या घर में कोई पैसे छुपा लेते हैं कि किसी को पता ना चले, लेकिन वो सब कुछ जो है अल्लाह ताला देख रहा होता है, अल्लाह ताला को पता होता है। और अल्लाह ताला से जो हमारे दिल में भी कोई बात होती है कि हम कोई अपने फ्रेंड्स को, अपनी माँ बाप को, अपने बहन को नहीं बताते, लेकिन वो बात अल्लाह ताला को पता होती है और उससे कुछ नहीं छुप सकता, वो हर चीज़ को जानने वाला है। यानी कि अल्लाह ताला को हर चीज़ का इल्म जो है वो पहले से ही होता है और दुनिया की हर चीज़ पर कादिर है। कादिर का मतलब होता है कुदरत रखने वाला। यानी कि अल्लाह ताला दुनिया की हर एक बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी चीज़ भी जो है वो अल्लाह ताला के हुक्म से होती है। अल्लाह ताला हुक्म देता है तो वो, अगर मिसाल के तौर पर एक फूल है तो अल्लाह ताला अगर उस फूल को हुक्म देगा तो वो फूल खिलेगा, नहीं तो वो फूल नहीं खिलेगा। इस तरह सूरज, चाँद, सितारे, हर चीज़ जो है वो अल्लाह के हुक्म के पाबंद हैं और जो वो चाहता है वही करता है। हमें चाहिए कि अल्लाह ताला को अपना खालिक यानी पैदा करने वाला माने और सिर्फ उसकी इबादत करे, उससे मदद मांगे और उसको किसी का शरीक न ठहराए। तो हमें क्या करना चाहिए कि हमें अल्लाह ताला को अपना रब मानना चाहिए
اور اسی کی عبادت کرنی چاہیے. اور جو کچھ مانگنا ہے, ہمیں اب خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے پاس اچھی چیز ہو, اچھی گاڑی ہو, اچھا گھر ہو یا اچھے کپڑے ہوں, کوئی بھی ہم وش کرتے ہیں بچے, تو وہ ساری وشز جو ہے, جو ساری خواہشات ہیں وہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے. اور سب سے بڑی بات کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت اور توحید کا ایک اہم پہلو یہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں, یعنی کہ ہم یہ نہ کہیں کہ بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ بھی ہماری کوئی سننے والا, اللہ تعالیٰ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی سنتا ہے. اب آ جاتا ہے رسالت. دوسرا ہے رسالت یعنی پیغام پہنچانے والا. اب ایک تھا توحید. اب توحید تو اللہ کا لفظ جو تھا وہ اللہ تعالیٰ سے جڑا ہے. رسالت کا لفظ جو ہے وہ رسولوں اور نبیوں اور پیغمبروں سے جڑا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا پیغام جن جن لوگوں کے ذریعے ہمیں دنیا تک پہنچایا. رسالت بھی عربی زبان کا لفظ ہے جس کے لغوی معنی پیغام کے ہیں, یعنی کہ جس کے لفظی معنی پیغام کے ہیں, جس کے ذریعے پیغام پہنچایا جائے اسے رسول کہتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اپنی توحید کا پیغام کن لوگوں کے ذریعے دیا؟ رسولوں کے ذریعے دیا. اور رسول جو تھے, جو اللہ تعالیٰ کا پیغام دنیا تک پہنچاتے تھے, وہ رسول کہلائے. جس طرح آپ مثال کے طور پر موبائل سے میسج کے ذریعے آپ کسی کو پیغام بھجوا دیتے ہو تو اس طرح وہ میسنجر کہلاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کا کوئی جو رسول اور پیغمبر جو تھے وہ ان کے میسنجر تھے, تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو اپنا پیغام دیتے اور وہ دنیا تک پہنچاتے تھے. عقیدہ رسالت سے مراد اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسانوں کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے بھیجے ہوئے رسولوں کا ماننا ہے. یعنی کہ اب انسان توحید کے بعد یہ یقین رکھے, عقیدہ ہوتا ہے یقین رکھنا, یہ یقین رکھے کہ اللہ تعالیٰ نے جو دنیا میں چیزوں کو پابند کیا ہے, مطلب نماز ہو گیا, اچھے کام ہو گئے, ان سب کو کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ نبی اور رسول بھیجے, اور رسولوں کو ابھی ہمیں ماننا چاہیے. اور ہمیں اس بات کا یقین رکھنا چاہیے کہ یہ رسول اور جو نبی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کا پیغام ہم تک پہنچاتے ہیں, اور یہ کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں اور اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. جس طرح حضرت آدم علیہ السلام جو تھے وہ پہلے نبی تھے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بعد نبی اور پیغمبروں کا سلسلہ جاری رہا, اس طرح جو ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول تھے اور ان کے بعد بھی کوئی نبی نہیں آیا, نہ آئے گا. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے رسول اور نبی بھیجے, یعنی کہ اللہ تعالیٰ جو بھی اچھی بات اور لوگوں کی رہنمائی کے لیے جو پیغام رسولوں کو پہنچاتے تھے وہ ہم تک پہنچاتے تھے. جیسا کہ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے, سورہ نقل کی آیت ہے, اور یقیناً ہم نے ہر امت میں رسول بھیجا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی جتنے بھی نبی اور انبیاء اور پیغمبر گزرے ہیں, اور ہر امت میں ان کا کوئی نہ کوئی رسول, کوئی نہ کوئی پیغمبر ضرور ہوتا تھا جو لوگوں کو بتاتا تھا کہ تمہارا رب ہے اللہ تعالیٰ, اس کی عبادت کرو. تمام رسولوں نے اپنی اپنی امت کو توحید کا درس دیا. وہی جو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ جتنے بھی رسول گزرے انہوں نے یہی بتایا کہ دنیا کو پیدا کرنے والا اور ہمیں پیدا کرنے والا رب ہے, اور شرک سے روکا. شرک یعنی کہ اس سے پہلے جو امتیں تھیں, جو لوگ تھے, وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے, اور رسول اور پیغمبر جو ان کو بتاتے تھے کہ یہ بت تمہارے رب نہیں ہے, تمہارا رب صرف اللہ تعالیٰ ہے, اور تمام انسانوں کو پیار و محبت سے رہنے کی ہدایت کی. یعنی کہ لوگ جو تھے وہ آپس میں لڑتے جھگڑتے تھے اور پیار و محبت سے پیش نہیں آتے تھے, اور نبیوں نے ان کو یہ بھی سمجھایا. ہمدردی, اخوت, رواداری, عدل و انصاف, اخوت, درگزر اور احسان کا درس دیا. یعنی کہ اگر ہمدردی یعنی کہ اگر کوئی غریب تھا تو اس کی مدد کرنے کو کہا. اخوت یعنی کہ بھائی پیار و محبت سے رہنے کا درس دیا. رواداری, اچھے سلوک کا درس دیا. عدل و انصاف یعنی کہ کسی غریب کے ساتھ اگر کوئی ظلم ہو جاتا تھا تو اس کو جو ہے ظلم کرنے والے کو سزا دی جاتی تھی, اور اس طرح غریب کو جو ہے وہ برابری اور انصاف دیا جاتا تھا. عفو درگزر یعنی کہ دوسروں کو معاف کرنے کا حکم دیا گیا کہ اگر آپ کو کوئی غلطی کرتا ہے یا آپ سے کوئی برا سلوک کرتا ہے تو آپ اسے بدلہ لینے کی وجہ اس کو معاف کر دیں. اور اثار اور قربانی کا درس دیا. پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام اور آخری نبی ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, جو ساری دنیا کے لیے ہدایت اور رہنمائی کا پیغام لے کر آئے. آپ کے بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا, یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رسالت کا سلسلہ جو ہے وہ ختم ہو گیا. آخرت یعنی کہ آخرت پر بھی ایمان رکھنا کہ اللہ تعالیٰ نے اگر زندگی دی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بعد جو ہے وہ موت بھی دے گا, تو اس کو آخرت بولتے ہیں. عقیدہ آخرت اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ایک ہے. عقیدہ رسالت سے مراد اس بات پر ایمان لانا کہ یہ زندگی عارضی ہے. اب عقیدہ آخرت پر ایمان لانا سے کیا مطلب ہے؟ یعنی کہ اس بات پر آپ کا یقین ہونا چاہیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی ہے تو ہمیں اب موت بھی دے گا. یہ جو زندگی ہمیں ملی ہوئی ہے یہ صرف وقتی طور پر ہے, اس کے بعد جو ہے وہ موت کے بعد کی اصل زندگی انسان کی شروع ہوتی ہے. ایک دن اللہ تعالیٰ
تمام دنیا اور اس کی ہر چیز کو ختم کر دے گا۔ یہ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ قیامت کا وقت جو ہے وہ دنیا کی ہر چیز اور ہر گھر، پہاڑ، دریا سب کچھ ختم ہو جائے گا، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات باقی رہے گی۔ اور موت کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے تمام انسانوں کو دوبارہ زندہ ہوں گے، یعنی کہ جب ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی اور صرف اللہ تعالیٰ رہیں گے، تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو تمام انسانوں کو زندہ کریں گے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے اعمال کا حساب دیں گے۔ اور یہ وقت جو ہے وہ قیامت کا وقت ہوگا، یعنی کہ جو مرے ہوئے انسان، جو زندہ انسان ہے وہ تو اپنے اعمال کا حساب دیں گے، لیکن جو مرے ہوئے انسان اللہ تعالیٰ کے حکم سے دوبارہ زندہ ہوں گے اور وہ اپنے جو انہوں نے دنیا میں کیا ہوگا اس کا حساب اللہ تعالیٰ کو دیں گے۔ جس طرح اگر ہم نماز نہیں پڑھتے تو اللہ تعالیٰ نے ہم سے سوال کرنا ہے، ہاں جی آپ نے دنیا میں نماز کیوں نہیں پڑھی؟ تو اس طرح کے تمام کاموں کا حساب اللہ تعالیٰ لیں گے۔ اس وقت ہر ایک کے ساتھ انصاف ہوگا، یعنی کہ ہر ایک سے جو ہے وہ اس کا، جس طرح آپ کا اسکول کا رزلٹ نکلتا ہے اسی طرح قیامت والے دن جو ہے اور کسی کے کام کا رزلٹ نکلے گا اور اس کو جو ہے وہ انصاف بھی ملے گا۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی ظلم بھی ہوگا، جن لوگوں کے اعمال اچھے ہوں گے وہ جنت میں جائیں گے اور جن کے اعمال برے ہوں گے وہ دوزخ میں جائیں گے۔ یعنی جو اچھے کام کرتے ہوں گے ان کے لیے جنت ہے، اور جس لوگوں نے دنیا میں برا کام کیا ہوگا اور دوسروں سے برا سلوک کیا یا کوئی برائی کی ہوگی ان کے لیے دوزخ ہے۔ تو یہ اب آپ کی پڑھائی تھی جس کا پہلا پوائنٹ میں نے آپ کو بتایا توحید تھا، یعنی اللہ کو ایک ماننا، اور دوسرا تھا کہ رسولوں کو ماننا جو اللہ تعالیٰ کا پیغام دنیا تک لے کر آئے، پھر آخرت پر بھی کہ جس طرح ہمیں زندگی ملی ہے اسی طرح ہمیں موت بھی ملنی ہے۔ اب اس کی مشقی سوال نمبر 1 کی طرف دیکھیے، خالی جگہ پر کریں۔ توحید کے معنی کیا ہیں؟ ایک ماننا کے ہیں۔ سورۃ اخلاص میں عقیدہ ڈیش کی وضاحت کی گئی ہے، کس کی؟ تو عقیدہ توحید کی۔ تمام رسولوں نے توحید کا درس دیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کے لیے ہدایت اور رہنمائی کا پیغام لے کر آئے۔ آخرت میں ہمیں اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے اعمال کا حساب دینا ہوگا۔ یہ مشقی سوال جو ہے آپ نے اپنی کتاب پر حل کرنا ہے، اور اس سبق کی پڑھائی کو آپ نے غور سے گھر میں بھی پڑھنا ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔